حاضر اسلامی نظریاتی کونسل کا تین روزہ اجلاس ختم ہو گیا۔ صدر اور وزیر اعظم کو کونسل کے دورے کی دعوت دینے کا فیصلہ کیا گیا ہے، جبکہ خواتین پر تشدد سے متعلق غلط رپورٹنگ پر پیمرا کو بھی خط لکھا جائے گا۔ جانیں گے گوہر محسود سے۔ گوہر بتائیے گا اجلاس میں مزید کیا فیصلے کیے گئے؟ ہاں جی بالکل، اسلامی نظریاتی کونسل اختتام پذیر ہو چکا ہے۔ اجلاس میں اہم فیصلے، خاص کر ابھی جب پریس شروع ہونے والی تھی، اس پر اسلامی نظریاتی کونسل کے چیئرمین مولانا محمد خان شرح تھوڑے سے برہم بھی ہو گئے تھے میڈیا پر کہ گزشتہ پریس کانفرنس میں خواتین پر تشدد کے حوالے سے میڈیا میں غلط رپورٹ کیا گیا۔ اسی کے ساتھ ساتھ انہوں نے نظام تعلیم کے حوالے سے بتایا کہ قرآن مجید کی جو تعلیمات ہیں، قرآن مجید کی جو آیات ہیں، ان کو نظام تعلیم میں شامل کیا گیا ہے، لیکن اس کی جو پہلے کلاسز ہوں گے 8ویں تک اس میں مکی صورتیں پڑھائی جائیں گی، اور اس کے بعد کی جو کلاسز ہوں گی اس میں مدنی صورتیں ہوں گی۔ جہاد کے حوالے سے جب آیات کے شامل ہونے پر بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ نہیں، اس چیز کو دانستہ طور پر نکالا نہیں گیا ہے، لیکن چونکہ وہ بڑے کلاسز کے بچوں کو پڑھایا جائے گا اس لیے وہ 8ویں کے بعد اس میں آئیں گی۔ اس کے علاوہ انہوں نے ہیگ معاہدے کے حوالے سے بتایا کہ اس کی 6 شیکے جو ہے وہ غیر اسلامی اور پاکستان کے آئین سے متصادم ہے۔ حکومت کو اس میں تجویز کیا گیا ہے کہ ہیگ معاہدہ جو ہے جو بچوں کے حوالے سے ہے اس پر باقی اصولوں کو دیکھا جائے گا، لیکن ان 6 جی ٹھیک ہے۔ شکریہ گوہر محسود۔